اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بھائیو اور بہنوں، امید ہے آپ سب لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ بھائیو اور بہنوں، ہمارے بہت سے بھائیوں نے، بہت سی بہنوں نے ہمیں کمنٹ کیا ہے کہ ہمیں رات کو نیند نہیں آتی، رات کو بے چینی ہوتی ہے، کوئی ہماری ایسی پریشانی آ گئی ہے جس کی وجہ سے ہم رات کو کروٹ بدل بدل کر تھک جاتے ہیں، مگر سکون نہیں آتا، نیند نہیں آتی۔ کوئی ایسا مسئلہ ہو گیا ہے، گھر میں لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، یا کوئی آپ کی ایسی پریشانی ہے جو سوچ سوچ کر آپ تھک جاتے ہیں اور رات کو نیند بھی نہیں آتی، بے چین ہو جاتے ہیں، کوئی سکون نہیں آتا، تو آج جو میں آپ لوگوں کو دعا بتانے لگا ہوں، رات کو نیند نہ آنے کی وجہ سے جو بے قراری اور بے چینی ہو، یا نیند بالکل ہی ختم ہو جانے سے طبیعت پریشان ہو، تو یہ دعا پڑھ کر سو جائیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے اس پریشانی کو دور کر دے گا۔ آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی، جو بھی مسئلہ ہوگا، انشاءاللہ تعالی اس کو دور کر کے آپ کو سکون کی نیند آ جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بے چینی کی شکایت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس دعا کو پڑھنے کی ترغیب دی، وہ پڑھنے لگے، ان کی بے خوابی اور بے قراری دور ہو گئی، سبحان اللہ۔ وہ دعا کون سی ہے، میں آپ کو سکرین پر بھی دکھا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم رب السماوات السبع وما اضلت ورب الارضین وما اقلت ورب الشیاطین وما اضلت کلی جارم من شر خلقک کلہم جميعا ان يفرط علي احد منهم او يبغي عز جارك وجل ثناؤك ولا اله غيرك لا اله الا انت۔ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے، الہی تو رب ہے ساتوں آسمانوں کا اور جو چیز بھی ان کے سایہ میں ہے، اور رب ہے تو زمینوں کا اور جن چیزوں کو زمینوں نے اٹھا رکھا ہے، اور رب ہے شیطانوں کا اور جن کو شیطانوں نے گمراہ کیا۔ اپنی تمام مخلوق کی برائیوں سے مجھ کو بچا کہ مجھ پر کوئی ظلم یا زیادتی نہ کرے۔ تیری پناہ چاہنے والا غالب ہو کر رہے گا، اور تیرا نام بڑا ہی عظمت والا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی عبادت کے لائق ہے۔ رات کو یہ دعا پڑھ کر سو جائیں انشاءاللہ تعالی، آپ کی بے چینی، بے قراری، پریشانی انشاءاللہ تعالی دور ہو جائے گی اور آپ کو سکون کی نیند آ جائے گی۔ کوشش کیا کریں کہ اچھی بات کو شیئر ضرور کر دیا کریں، کیونکہ اچھی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ تو ہمیں اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔